چلتا رہے گا۔ لیکن میں نے 30 سال سے سیاست، جن لوگوں نے ہم پہ بھروسہ کیا، ان کے جذبات خواہشات ہوتے ہیں، تب کسی لیڈر کے پیچھے یہ جاگتے ہیں۔ اے اللہ میں صراط المستقیم پہ رکھنا، اے اللہ ان غریب لاچاروں کا خیال رکھنا۔ کیا جواب دے دیں گے ہم آخرت میں، یہ لوگ کیا کر رہے ہیں ہمارے لیے؟ مصطفی صاحب بیچ میں بیٹھے ہیں، یہ یاد رکھو ان کے اندر کے کچھ جذبات ہیں۔ ترجمانی کرنا ایک بہت بڑی بات، رہی بات سیاست کی، یہاں کل میرے شاگرد بھی، میں بولوں دوست بھی کہوں کہ میں 25 سال کا سیاست دان ہوں، یہاں بھی ایسے بچے کیا کریں گے؟ منزل کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی؟ اتنا عظیم بن جاؤ منزل تجھے خود پکارے۔ ہم نے کر کے کچھ نہیں دکھایا، اب آنے والا کل جو ہوگا وہ آنے والا کل نوجوانوں کا ہے۔ نوجوانوں کو اللہ بچانا۔